زندہ دلوں کے شہر لاہور میں اب چلنے لگی ہے چنگ چیخ گداگاری۔ جی ہاں، اس گداگاری میں لاہوری لڑکیاں بڑے شوق سے سفر کرتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس پر بیٹھ کر ٹانگے کا مزہ بھی آتا ہے اور چنگ چی کا بھی۔ بہت مزہ آیا اور اس گدے نے ہمیں ٹانگے کی یاد تازہ کروا دی ہے۔ بائک کی جگہ پہ گدا لگانا پڑا اور یہ جو چنگ چی، اب یہ گداگاری کی چنگ چی بن چکی ہے۔ پیٹرول کی قیمت ابھی ان کو کم کرنی چاہیے، ورنہ یہی کچھ ہی ہوگا جو آج ہو رہا ہے۔ گدے ہی باندھیں گے لوگ آگے گاڑیوں میں۔ بہت سکون ہے اور اس سے جو گدے والے ہیں ان کو بھی روزگار اس سے جو ہے وہ ملتا ہے۔ چنگ چی گداگاری چلانے والے محنت کش کہتے ہیں کہ چنگ چی کو رواں دواں رکھنے والی موٹر سائیکل ہی نہیں، پیٹرول بھی بہت مہنگا ہے، جبکہ چنگ چی گداگاری کا گدا بھی سستا اور اس کی خوراک بھی۔ 100 روپے کا راشن کھاتا، اس میں میں 500 کا پٹرول ڈلواتا تھا، مجھے کچھ نہیں شام کو پرواہٹ ہوتی، اس میں میں 1000-1200 شام کو لے جاتا ہوں، میں بہت خوش ہوں۔ چنگ چی گداگاری والے اس لیے بھی خوش ہیں کہ ان کی ٹریفک چلان سے بھی جان چھوٹ گئی۔ کہتے ہیں کہ ٹریفک پولیس کے پاس گدے کا چلان کرنے کا کوئی قانون ہی موجود نہیں۔ پیٹرول کی قیمت کیا بھری، چنگ چی چلانے والے نے موٹر سائیکل کی جگہ گدا باندھ لیا۔ کہتا ہے کہ گدے کی گھاس پیٹرول سے سستی پڑتی ہے۔ کیمرامین محمد صادق کے ساتھ امین حفیظ، جیو نیوز، لاہور۔